اور باغ ایمان حضرت فاروق اعظم ہے، حق و صداقت فاروق اعظم کے ساتھ ہے۔ حضرت سیدنا فضل بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حق و صداقت میرے بعد عمر کے ساتھ ہے، وہ جہاں بھی رہیں۔ آرے با